Hey, what's up?
بہت ہی خوب بہترین ماشاءاللہ ہمارے وطن کے لیے دل و جان دینے کے لیے یہ ان بچیوں کی آواز ہے ان بچیوں کا ایکشن ہے لیکن ترجمانی ہماری اپنی سب کی ہے مسلمان ہیں ہم حب وطن ایمان ہے ہمارا وطن سے محبت ہمارا ایمان کا حصہ ہے اور جب بھی اس وطن پر آج آئیں گی ہم پہلی صف کے جو ہے تو سپاہی ہوں گے انشاءاللہ